बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान फ्रंट में सलमान हैदर। बानी पीटीआई की सेहत पर सियासत से पार्टी की सफों में इख्तलाफात खुलकर सामने आने लगे हैं। कल तक पीटीआई के लिए विलन करार पाने वाले वजीर दाखिला मोहसिन नकवी को साबिक वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने पीटीआई का मोहसिन करार दे दिया है। गुज़िश्ता रोज टीवी इंटरव्यू में अली अमीन गंडापुर ने कहा कि बानी पीटीआई की रिहाई के लिए सबसे ज्यादा कोशिशें मोहसिन नकवी ने की। मोहसिन नकवी ने फील्ड मार्शल से भी बात की। अली अमीन गंडापुर ने अलीमा खान और बुशरा बीबी को पार्टी को बदगली में धकेलने का जिम्मेदार करार दिया है। मोहसिन नकवी ने जितनी कोशिश की है कि इमरान खान रिहा हो जाए और मसला हल हो जाए, इतनी कोशिश इन सब में किसी ने भी नहीं की। मैं अनोज कहता हूँ ये बात। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने अली अमीन गंडापुर के बानी पीटीआई की रिहाई के हवाले से किरदार से मुतल्लिक दावे की तरदीद की है। मोहसिन नकवी ने कहा वो किसी भी बहरान या मसले पर बातचीत के लिए हाजिर हैं क्योंकि ये उनका फर्ज है। ताहम एनआरओ से मुतल्लिक किसी किस्म की बातचीत उनका मौजू नहीं। कौमी मफाद के मामलात पर गुफ्तगू हो सकती है लेकिन ज़ाती रियायतों पर बिल्कुल भी नहीं। जहाँ तक रही बात गंडापुर साहब की, मेरा ख्याल है कि एक चीज़ कोई नई नहीं है। मैं पहले दिन से बिलीव करता हूँ कि कोई भी मसला हो उसका हल हमेशा बातचीत में होता है, और ये मेरा कोई ज़ाती राय नहीं है। मेरा ख्याल है प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी यही बातें की हैं जो मैं करता हूँ, और वही इंस्ट्रक्शन हैं जो हम फॉलो कर रहे होते हैं। टीवी इंटरव्यू में अली अमीन गंडापुर ने अलीमा खान को अपने खिलाफ साजिशों का जिम्मेदार भी करार दिया। उन्होंने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी की सियासत, तर्ज हुकूमत और पॉलिसियों को भी तनकीद का निशाना बनाया। अली अमीन गंडापुर ने पार्टी क़यादत, बानी से मुलाकात करने वालों और पीटीआई सोशल मीडिया को पार्टी सियासत की तबाही का जिम्मेदार करार दिया। अली अमीन गंडापुर ने कहा कि बानी पीटीआई के सामने मामलात को बढ़ा चढ़ाकर पेश किया जाता है। कहा जाता है बस इनकलाब आने ही वाला है। एहतजाज के लिए मौजूद 15 लोगों को 1.5 लाख बताया जाता है। अली अमीन गंडापुर ने कहा कि हमें यह मानना होगा कि अब पीटीआई का प्रेशर खत्म हो चुका है, अब वो पहले वाली बातें नहीं रह गई। ज़राए के मुताबिक पीटीआई ने साबिक वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर के बानी की अहलिया बुशरा बीबी और बहन अलीमा खान से मुतल्लिक बयानात पर एक्शन लेने का फैसला किया है। ज़राए का कहना है कि एक्शन लेने से कबल पार्टी की क़यादत ने तमाम इंटरव्यूज़ और बयानात की तफसीलात भी मंगवाई हैं। वीडियोज़ और बयानात का जायज़ा लेने के बाद अली अमीन गंडापुर के खिलाफ एक्शन लेने का फैसला किया गया। ज़राए के मुताबिक सलमान अकरम राजा ने कहा कि अली अमीन गंडापुर ने बहुत सी बातें की हैं, उन्होंने बहुत कुछ कहा है। यकीन दिलाता हूँ इसका जवाब दिया जाएगा, कोई कर्ज नहीं रखा जाएगा। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू में वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने बानी पीटीआई की सेहत के हवाले से पीटीआई क़यादत से राब्तों का एतराफ़ किया है। उन्होंने भी अलीमा खान को तमाम मसाइल की जड़ करार दिया है। मोहसिन नकवी ने कहा कि बानी पीटीआई की आंख से मुतल्लिक प्रोपेगेंडा किया गया, इस मामले में भरपूर किस्म की सियासत खेली गई। अलीमा खान बानी की बीमारी कैश कराना चाहती हैं। मोहसिन नकवी ने कहा कि सियासी रहनुमाओं ने कहा कि हम इलाज से मुतमईन हैं। मैंने कहा आप अपने डॉक्टर से पूछ लें, अगर कोई टेस्ट रह गया है तो वो भी करा देंगे। अलीमा खान ने पार्टी के लोगों को कहा ये हम मान गए तो हमारा इशू डाउन हो जाएगा। अलीमा खान की वजह से मेडिकल चेकअप नहीं हो सका। इस मामले में भरपूर किस्म की सियासत खेली गई है। अगर आपकी नीयत ठीक होती तो आप पहले रोज ही मान जाते। सियासी लीडर ऑन बोर्ड होते थे लेकिन अलीमा खान मामले पर विटो कर देती थी। पॉलिटिकल लीडर्स हैं वो सारे तकरीबन ऑन बोर्ड होते थे, लेकिन अलीमा खान साहिबा जो है वो उसको वीटो करती थी। प्रॉब्लम ये है कि ये इस चीज़ को कैश करना चाहते हैं। खैर हमने बेस्ट डॉक्टर्स पिक किए, सरकारी और प्राइवेट। 3:30 बजे डॉक्टर्स ने चेकअप किया। जो उनके डॉक्टर्स थे उन्होंने कहा एक्सीलेंट, ये बेहतरीन इलाज हो रहा है, अगर हमने भी करना होता तो हम भी यही इलाज करते। पॉलिटिकल रहनुमाओं ने कहा जी हम मुतमईन हैं और हम अपने लोगों को जाके बताते हैं सारा कुछ। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर और सलमान अकरम राजा ने वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी के बयान पर कहा कि हम बानी की सेहत पर सियासत नहीं कर रहे। रावलपिंडी में मीडिया से गुफ्तगू में बैरिस्टर गौहर ने कहा हमारा मुतालबा था कि फैमिली या ज़ाती मौलिज को रसाई दी जाए। हमारा दूसरा मुतालबा था बानी को अस्पताल शिफ्ट किया जाए। तिब्बी मुआयने में भी इसलिए शरीक नहीं हुए। बैरिस्टर सलमान अकरम राजा ने कहा कि हमने कोई सियासत नहीं की। ये बात गलत है कि हमने एक जुमला सुनना है कि बानी खुद कहें कि मेरी आंख अब बेहतर है, बस। ऐसे में सीनियर सहाफ़ी अंसार अब्बासी अपनी खबर में पहले ही मोहसिन नकवी की बातों की तस्दीक कर चुके हैं। सीनियर सहाफ़ी अंसार अब्बासी की खबर के मुताबिक वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने बानी पीटीआई की सेहत के मामले पर आला अस्करी क़यादत और पीटीआई के दरमियान सहूलत कारी की है, जिससे बानी पीटीआई के बाहमी इत्तफाक से तिब्बी मुआयने का इंतज़ाम यकीनी बनाने की राह हमवार की गई। अंसार अब्बासी ने भी अपनी खबर में अलीमा खान के किरदार पर सवालात उठाए हैं। अंसार अब्बासी की खबर के मुताबिक पीटीआई ने अलीमा खान से मुशावरत के बाद इब्तदाई तौर पर बानी पीटीआई के भांजे कासिम ज़मान को बतौर ख़ानदानी नुमाइंदा नामजद किया। हुकूमत ने कासिम ज़मान के नाम पर इत्तफाक कर लिया। ताहम बाद अज़ां अलीमा खान ने यह नाम वापस ले लिया और पैगाम दिया गया कि इस हैसियत से डॉक्टर नौशेरवान बरकी को शरीक किया जाए, जिससे हुकूमत ने इत्तफाक नहीं किया। पीटीआई से कहा गया कि वो ख़ानदान के किसी गैर डॉक्टर रुकन को नामजद करें।
ذرائع کہتے ہیں جب پس پردہ یہ تبادلہ خیال جاری تھا تو علیمہ خان سوشل میڈیا پر مختلف نوعیت کی پوسٹ بھی شیئر کر رہی تھیں۔ ذرائع کے مطابق بار بار تبدیلیوں کے باعث تاخیر اور غیر یقینی صورتحال پیدا ہوئی، جس پر خود پی ٹی آئی کے بعض رہنما اور اپوزیشن اتحاد کے وہ افراد بھی حیران ہوئے جو اس عمل پر نظر رکھے ہوئے تھے۔ انصار عباسی کا مزید کہنا تھا کہ سیاسی گہما گہمی میں پٹیالہ جیل کے دروازے ایک بار پھر کھل گئے، لیکن اس بار بانی پی ٹی آئی نہیں، ان کی اہلیہ سے ملاقات کے لیے بشرا بی بی سے ان کی بیٹی مہرالنساء اور دیگر فیملی ممبرز کی ملاقات ہوئی۔ اسلام آباد میں پی ٹی آئی کا احتجاج جاری ہے، لیکن پشاور ہائی کورٹ نے خیبر پختونخوا میں سڑکوں کی بندش پر سخت برہمی کا اظہار کیا اور سڑکیں کھلوا کر رپورٹ جمع کرانے کا حکم دیا ہے، جس پر آئی جی خیبر پختونخوا نے عدالت کو سڑکیں کھولنے کی یقین دہانی کرائی۔ سماعت کے دوران جسٹس اعجاز انور نے نماز دی کہ پورا پاکستان کھلا ہے لیکن صرف اپنا صوبہ بند کیا گیا ہے، یہاں کی حکومت اپنے ہی لوگوں کو تکلیف دے رہی ہے۔ جسٹس اعجاز انور نے مزید ریمارکس دیے کہ احتجاج کرنا ہر کسی کا حق ہے، لیکن اپنے ہی لوگوں کو تکلیف دینا درست نہیں۔ لوگ مشکلات کا شکار ہیں اور بعض مقامات پر جانیں بھی ضائع ہو رہی ہیں، مگر انتظامیہ کو یہ مسئلہ نظر نہیں آ رہا۔ دوسری جانب پی ٹی آئی اور وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی نے خیبر پختونخوا میں دھرنوں سے لا تعلقی کا اعلان کیا ہے۔ سہیل آفریدی نے کہا ہے کہ ہم نے احتجاج کی کال نہیں دی، کے پی میں احتجاج عوام خود کر رہے ہیں۔ سابق اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر نے بھی کہا کہ پارٹی نے سڑکوں پر دھرنوں کا کوئی اعلان نہیں کیا، لوگ اپنی مرضی سے سڑکوں پر دھرنا دینے پہنچے ہوں گے، یہ اقدام پارٹی کی ہدایت یا منصوبہ بندی کے تحت نہیں تھا۔ لیکن دوسری جانب خبریں ہیں کہ یہ سب ایک منصوبہ بندی کے تحت ہوا، جس کے پیچھے پارٹی کے روپوش رہنماؤں کا نام لیا جا رہا ہے، جن کے اشاروں پر پی ٹی آئی خیبر پختونخوا یوتھ ونگ کے صدر خالد خورشید ان دھرنوں کو لیڈ کر رہے ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ گزشتہ روز جب سلمان اکرم راجہ صاحب نے خالد خورشید کو فون کر کے کہا کہ دھرنے ختم کر دیں تو خالد خورشید نے انکار کر دیا۔ خالد خورشید نے سلمان اکرم راجہ کو جواب دیا کہ مجھے ڈکٹیٹ کرنے والے کون ہوتے ہیں، خان صاحب نے مجھے اختیار دیا ہوا ہے تو یہ فیصلہ میں نے کرنا ہے، یعنی انصاف یوتھ ونگ کے ذریعے اختیار میرے پاس ہے، باقی پارٹی آپ کے پاس ہے، آپ فیصلہ کریں۔ پھر جب ایک اور شخصیت نے بھی سلمان اکرم راجہ کے کہنے پر خالد خورشید سے رابطہ کیا تو انہیں بھی انکار ہو گیا۔ ایک طرف وفاقی حکومت اور پی ٹی آئی بانی کی صحت پر آمنے سامنے ہیں تو دوسری طرف صدر آصف علی زرداری بانی پی ٹی آئی کو مسلسل تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں۔ صدر آصف زرداری نے بانی پی ٹی آئی کو سیاست سے کنارہ کشی کا مشورہ بھی دیا ہے۔ بہاڑی میں تنقید کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ 1.5 سال میں ان کی آوازیں آنا شروع ہو گئی ہیں، بیٹا کہہ رہا ہے کہ اسے ملنے نہیں دیا جا رہا، میں نے 14 سال جیل کاٹی ہے، اپنے بچوں سے جب ملا تو مجھ سے قد میں بڑے تھے۔ صدر آصف زرداری نے کہا سیاست میں تو ایسا ہوتا ہے، اگر برداشت نہیں کر سکتے تو کوئی آسان کام کر لو۔ کیا یہ کام کرنا ضروری ہے؟ تو مدر ٹریسا بن جاتے، کرکٹ کے گاڈ بن جاتے۔ حکمرانی کے لیے لچک اور سیاسی بلوغت ضروری ہے۔ سیاسی تعاون انتہا پسندانہ رجحانات کو روکنے میں مدد دیتا ہے۔ بانی پی ٹی آئی کا نام لیے بغیر صدر آصف زرداری نے کہا کہ ملک 1 سال رک جائے تو 10 سال پیچھے چلا جاتا ہے، یہ ملک 4 سال رک گیا تھا۔ اس شخص کو روز بھاشن دینے کی عادت تھی، ہر ٹی وی پر اس کی تقریر آتی تھی تو باقی تقریریں بند ہو جاتی تھی۔ حکومت کی جانب سے ڈیل اور ڈھیل کی خبروں سے انکار اور صدر آصف زرداری کا جارحانہ انداز واضح پیغام ہے کہ پی ٹی آئی نے مفاہمت کی ٹرین مس کر دی ہے، اس لیے پی ٹی آئی کو سیاسی سپیس بنانے کے لیے دوسروں کو سپیس دینا ہوگی۔ پاکستان تحریک انصاف کو لے کے جو پولیٹیکل سچویشن ڈیولپ ہوئی ہے اس پر بات کر لیتے ہیں وزیر اعظم کے معاون خصوصی حذیفہ رحمان صاحب سے۔ حذیفہ صاحب، حکومت اور اپوزیشن دونوں کہہ رہے ہیں کہ صحت پر سیاست نہیں ہونی چاہیے، مگر سر یہ آپ کو بھی پتا اور مجھے بھی پتا اور مجھے بھی پتا سیاست ہو رہی ہے اور بھی زیادہ حکومت کی جانب سے ہو رہی ہے، کیونکہ عمران خان صاحب سے فیملی کی ملاقات ان کا حق ہے نا سر، مگر حکومت نہ فیملی کی ان کی ملاقات کروا رہی ہے نہ ان کے ذاتی معالج سے کرا رہی ہے، کس چیز سے ڈر رہی ہے؟ جی بہت شکریہ جی سلمان صاحب، میں گزارش کروں کہ میں کوشش کروں گا کہ اپنی گفتگو سے آپ کا نقطہ نظر تبدیل کر سکوں کہ بانی تحریک انصاف کی جو صحت ہے اس پر سیاست جو ہے حکومت نہیں بلکہ تحریک انصاف کر رہی ہے، اور اس پر تحریک انصاف کے جتنے بھی رہنما ہیں، یعنی میری جو ہے چونکہ آج بھی میں نے کچھ 7واں جو ہے ٹاک شو یعنی میں کروں گا آپ کے پروگرام کے بعد، تو سب لوگ اس بات پہ کنونس ہیں کہ تحریک انصاف جو ہے وہ اس معاملے کو لے کر سیاست کر رہی ہے۔ حکومت نے تو اگر سیاست کرنی ہوتی تو ان کا بہترین علاج کرایا گیا، حکومت نے سیاست کرنی ہوتی تحریک انصاف کے مطالبے پر شفا آئی ٹرسٹ کے ڈاکٹرز کو نہ بلایا جاتا۔ تو بیسیکلی بنیادی وجہ یہ ہے کہ تحریک انصاف جس طریقے سے اس پر سیاست کر رہی ہے، یعنی ثوابی انٹرچینج ہم نے تو بند نہیں کیا، بیسیکلی جس طریقے سے آپ نے پورے ملک میں ایک احتجاج کی کال دے دی، سلمان صفدر صاحب نے جو کل ایک رپورٹ جمع کرائی پرسوں سپریم کورٹ آف پاکستان میں، اس میں بھی انہوں نے ایک غلط بیانی کی کہ ایک بندے کی 85% بینائی چلی گئی ہے، اور اس کے بعد جب میڈیکل بورڈ نے کہا نہیں 70% بینائی واپس آ گئی ہے، تو اس پر تحریک انصاف کے فالوورز ورکرز یا جو کلٹ ہے خوش ہونے کے بجائے پریشان ہے، یعنی جب بینائی چلی گئی تھی تو اس پہ سیاست کر رہے تھے، اگر بینائی آ گئی ہے تو فردر مطالبہ رکھیں کہ بھئی یہ کریں یہ کریں،
ان کی صحت کو لے کر مزید کانشیس ہوں. لیکن یہاں صورتحال کیا ہے کہ بانی تحریک انصاف کی بہن کہتی ہیں علیمہ خان پہلے ایک ڈاکٹر کا نام دیتی ہیں, جب اسے ہم بورڈ میں ڈال رہے ہوتے ہیں آخری ٹائم پر اسے منع کر دیا جاتا ہے. علیمہ خان صاحبہ کہتی ہیں کہ میری ملاقات کرائی جائے, حالانکہ انہوں نے ملاقات کے بعد باہر آ کر ان کی صحت پہ بات نہیں کرنی, انہوں نے دوبارہ اداروں کے سربراہان کو گالیاں دینا ہی ہیں, ان سے ٹویٹ کرنا ہے. اور یہ بات میں نہیں کہہ رہا, یہ مشال یوسفزئی بھی کہہ رہی ہیں, یہ بات علی بن گنڈا پور بھی کہہ رہے ہیں, شیر افضل مربت بھی کہہ رہے ہیں. حکومت نے اگر سیاست کرنی ہوتی تو بہت ساری باتیں تھیں, یعنی میرے علاوہ میرے خیال سے شاید ہی کسی حکومتی وزیر نے بات کی ہو کہ سلمان صفدر جو ہے 85% بنائی جو ہے وہ گنوا چکے تھے. صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا, یہ بات ہم روز اس کو ڈسکس بھی کر رہے ہیں, اس کو مزید ڈگ آؤٹ بھی کرتے ہیں, لیکن پھر بھی پیشنٹ کی سیٹسفیکشن بہت ضروری ہے. کیا ہی اچھا ہو کہ آپ محمود خان اکچرزئی صاحب, اگر آپ کو ان کی فیملی سے معاملہ ہے, محمود خان اکچرزئی اگر آپ کو ذاتی مولد سے معاملہ ہے, حالانکہ ماضی میں ڈاکٹر عدنان صاحب میاں محمد نواز شریف صاحب کے بورڈ میں بھی بیٹھتے تھے اور بار بار ہاں جاتے تھے وہ اسپتال کے اندر, لیکن کتنا ہی اچھا ہو کہ ان محمود خان اکچرزئی, علامہ راجہ ناصر عباس صاحب, ان سب کو بھیج دیا جائے. ایک بار عمران خان صاحب ان کے منہ سے کہلوا دیں, عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ ہاں میں اپنے علاج سے بالکل مطمئن ہوں. کیا ہی اچھا ہو. کیاؤس تو ایک سسپینس تو ہے نا, آپ کچھ اور کہتے ہیں, میں آپ کی بات کو بڑا ویلیو کرتا ہوں. اختیار ولی صاحب کہتے ہیں کہ اسپتال ان کو منتقل کیا جا رہا ہے, وہاں ان کی فیملی سے ملاقات ہوگی. کل ہماری ایک اور وفاقی وزیر سے بات ہو رہی تھی, آج محسن نقوی صاحب کہتے ہیں ایسا ہو نہیں سکتا. سر ایک چیز جان بوجھ کے ڈیولپ بھی تو کی جا رہی ہے. دیکھیں میں کسی پہ کمنٹ نہیں کروں گا, لیکن یہ آپ کی میڈیا کے لوگوں کی ذمہ داری ہے کہ آپ ہماری پارٹی سے بھی جس کو بلاتے ہیں پہلے یہ دیکھا کریں کہ آئدر کہ وہ اس ڈیسیژن سے اویئر ہے یا نہیں. اگر ہمارے جو کولیگ دوست ہیں صرف سکرین پہ آنے کے لیے جس بات کا علم ہی نہ ہو وہ کر دیتے ہیں, تو ذرا میں اس کی ذمہ داری نہیں لے سکتا. مجھے کل بھی اجمل جامی صاحب نے یہ سوال کیا تو میں نے کہا جی بالکل ہسپتال منتقل کرنے کی کوئی ایسی بات نہیں ہے. ہاں یہ ضرور ہے کہ جب 85% بنائی جانے کی خبر سامنے آئی تو مجھ سمیت تمام کیبنٹ ممبرز نے اور وزیر اعظم صاحب نے اتفاق کیا کہ اگر ان کا بہترین علاج جو ہے الشفا ٹرسٹ سے ہو سکتا ہے تو ہمیں بھیجنے میں کوئی حرج نہیں ہے. لیکن جب میڈیکل بورڈ بن گیا, میڈیکل بورڈ نے کہا کہ ان کی تو ریکوری جو ہے, روڈ ٹو ریکوری, وہ ایک عام پیشنٹ سے بہت تیز ہے. جو 6 مہینے میں ریکوری ہونی تھی وہ 25 دنوں میں ہو گئی ہے اور ضرورت نہیں ہے اسپتال جانے کی. تو ہاں اگر کل صورتحال ایسی ہوتی ہے کہ دوبارہ انہیں ضرورت پڑتی ہے تو اسپتال ضرور لے کر جائیں گے. آپ اس معاملے سے ویل انفارمڈ ہیں سر؟ جو علی امین گنڈا پور صاحب نے کہا کہ عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے جتنی کوششیں محسن نقوی نے کی اتنی کسی نے نہیں کی, تو آپ جانتے ہیں کہ واقعی ملک کے قومی مفاد میں یہ سب ہوا ہے؟ محسن نقوی صاحب کا کردار ہے. علی امین گنڈا پور صاحب نے جو بات, ان کی عادت ہے کہ وہ خود کچھ دھماکہ کرتے ہیں اپنی جماعت پر بھی دوسروں پر بھی. یہ ضرور ہے کہ 26 نومبر 2024 کو جب ڈی چوک پہ صورتحال کشیدہ تھی تب ظاہر حکومتی اور تحریک انصاف دونوں کی طرف سے کوششیں جاری تھیں. اس کوششوں میں تجویز شاید کہیں پر آئی ہو تو اس تجویز کا انہوں نے ذکر اس انداز میں کر دیا. ادروائز محسن نقوی صاحب جو ہے ان کا اپنا ایک سٹانس ہے کہ بانی تحریک انصاف کی اگر رہائی ہوگی تو عدالتوں کے ذریعے ہوگی, اور انہیں سزائیں عدالتوں نے دی ہیں. کوئی وزیر داخلہ یا وزیر اعظم اسے رہا کر ہی نہیں سکتے. لیکن جو گنڈا پور صاحب نے بات کی, انہوں نے ساتھ یہ بھی کہا کہ باہر جو ہے ڈی چوک پہ 15 بندے تھے اور اندر 1.5 لاکھ بتا رہے تھے. انہوں نے یہ بھی کہا, میں کو حاضر ناظر جان کے کہتا ہوں کہ پوری پی ٹی آئی میں کسی نے اتنی کوشش نہیں کی جتنی محسن نقوی صاحب نے کی ہے. اس پہ سوال پوچھ رہا تھا میں آپ سے. جی نہیں, میں وہی عرض کر رہا ہوں کہ اگر محسن نقوی صاحب نے کوئی ایک مثبت رول پلے کرنے کی کوشش کی ہے کسی سٹیج پر بھی تو سراہنا چاہیے. لیکن مجھے چونکہ میں ان سے بات کروں گا, پوچھوں گا اس کا پورا بیک گراؤنڈ, لیکن گنڈا پور صاحب جو ہے وہ ظاہر ہے آدھی بات بتانے کے بعد آگے بڑھ جاتے ہیں. تو جب تک نقوی صاحب کا اس میں تفصیلی ورژن نہیں آتا تو میرے خیال سے اس پر جو بھی بات میں کروں گا وہ ایزمپشن بیس ہوگی. اچھا, حکومت پہ دباؤ ہے اس احتجاج کی وجہ سے کہ فیملی کو رسائی دے دے گی, حکومت دباؤ محسوس کر رہی ہے؟ آپ مجھے بتائیں, میں بھی حکومت کا ایک ادنا سا حصہ ہوں, کیا آپ کو کہیں سے دباؤ نظر آ رہا ہے؟ ٹھیک ہے, کوئی ایسا دباؤ نہیں ہے. ظاہر ہے اس طرح کی چیزیں چلتی رہتی ہیں, یہ ٹک ٹک چلتا رہتا ہے. ٹھیک ہے, اور ظاہر ہے اگر کے پی کے میں لوگ مشکلات فیس کر رہے ہیں, کے پی کے کی اپنی حکومت نے ہی اپنے لوگوں کے لیے سڑکیں بند کر دی ہیں, تو وہ ظاہر ہے ہم ساری چیزیں کھلوائیں گے, جو بھی آئیں گے قانونی طریقے سے ایکسرسائز کریں گے, لیکن کوئی پریشر یا دباؤ کوئی نہیں ہے. جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ. وزیر اعظم حذیفہ الرحمان صاحب ہم سے بات کر رہے تھے. حکومت کا موقف آپ نے سنا ہے. بریک کے بعد ہمارے ساتھ موجود ہوں گے پاکستان تحریک انصاف کے نیشنل
جنرل سیکرٹری فردوس شمیم نقوی صاحب اور علی امین گنڈاپور صاحب کے دوست شیر افضل مروت صاحب، ان سے بات کریں گے اس بریک کے بعد۔ بانی پی ٹی آئی کی صحت اور پاکستان تحریک انصاف کا انر سرکل اس حوالے سے کیا کہتا ہے، اس پر بات کر لیتے ہیں ممبر قومی اسمبلی شیر افضل مروت صاحب سے۔ مروت صاحب، بانی پی ٹی آئی کی صحت کو لے کر ایک کیوس تو ڈیولپ ہو چکا ہے، پی ٹی آئی تشویش کا بھی اظہار کرتی ہے، احتجاج بھی کرتی ہے، کل آپ کے پی ہاؤس خود بھی گئے، گنڈاپور صاحب سے ملنے گئے تھے، بتائیے پی ٹی آئی میں چل کیا رہا ہے؟ بانی پی ٹی آئی کی صحت کو لے کر پی ٹی آئی کیا چاہ رہی ہے؟ بہت شکریہ مدعو کرنے کا۔ بدقسمتی یہ المیہ ہے پاکستان تحریک انصاف کا کہ گزشتہ تقریباً پونے 2 سالوں سے یہ اپنی صفوں میں اتحاد اتفاق قائم نہیں کر پا رہی ہے، اور جس کے نتیجے میں جتنے بھی فیصلے ہو رہے ہیں وہ کلیکٹیو وزڈم سے محروم ہیں، ان میں آربیٹریرینس نظر آتی ہے، اور خان کے نام پہ یہ فیصلے پارٹی کو پہنچائے جاتے ہیں۔ جو ہے زیادہ تر جو اب رجحان بنا ہے گزشتہ 1 سال سوا سال کے اندر، جب بالخصوص بشرا بی بی اندر گئی ہے، اب جو ہے لوگوں کا رجحان جو ہے لیڈرشپ کی طرف ہے ہی نہیں۔ جتنے بھی پارٹی میں منصب لینے والے ہیں، وزراء ہے، وزیر اعلیٰ، وہ سب جو ہیں اپنی تمام وفاداریاں جو ہیں وہ پارٹی کے ساتھ، ڈسپلن کے ساتھ، قاعدے کے بجائے اور اصولوں کے بجائے خاندان کے لوگوں کے ساتھ جو ہے گروی رکھ چکے ہیں، اور یوں جو ہے ایک فیصلہ ان کی طرف سے آتا ہے، ایک فیصلہ پارٹی کی قیادت کی طرف سے آتا ہے، اور ایک فیصلہ اڈیالہ جیل سے آ جاتا ہے۔ کنفیوژن پیدا ہو جاتی ہے، اور اس وجہ سے پارٹی کے مابین اس انتشار کی وجہ سے پارٹی جو ہے وہ جو حملے اس پہ ہوتے ہیں اپنا دفاع نہیں کر پا رہی ہے، اور کوئی بھی سیاسی تحریک یا پارٹی جب اپنے صفوں میں جو ہے اتحاد قائم نہیں کر پاتی ہے تو پھر اس کا یہی اثر ہوتا ہے جو آج کل پاکستان تحریک انصاف کا ہے۔ اچھا مروت صاحب، اگر میں آپ کی گفتگو اور علی امین گنڈاپور کی گفتگو کروں تو مورلیس کم از کم الفاظ کا چناؤ بھی سیم ہی ہے۔ کل آپ دھرنے میں ان سے ملنے بھی گئے تھے، علی امین گنڈاپور صاحب سے، سہیل آفریدی سے بھی آپ کا مصافحہ ہوا تھا، مصافحہ کرنے کے بعد وہ چلے بھی گئے، آپ نے اس کو کہا کہ یہ نارمل چیز ہے، میں نہیں سمجھتا کہ وہ مجھ سے ملنا نہیں چاہ رہے تھے، اس کے بعد وہ وہاں سے گئے، لیکن ان کے فوکل پرسن یار محمد نیازی صاحب کہتے ہیں کہ جو شخص عمران خان اور ان کے اہل خانہ کے ساتھ مخلص نہیں، اس کے ساتھ بیٹھنا بھی قبول نہیں۔ اب تو آپ کو واضح ہو گیا کہ سہیل آفریدی صاحب آپ کو ہی نہیں کتراتے ہوئے، اگنور کرتے ہوئے وہاں سے نکلے؟ دیکھیں، میں تو جب یہ وزیر اعلیٰ بنے تھے میں نے مبارکباد بھی دی تھی، سب سے پہلا کام انہوں نے یہی کیا کہ علیمہ خان کو خوش کرنے کے لیے انہوں نے میرے فنڈ بند کرا دیے، تو ظرف سے ہی کسی کے فیصلوں کا پتہ چلتا ہے۔ پھر بھی اس کے باوجود جب کل میں علی امین خان کے پاس گیا تھا، نکلتے ہوئے میں نے ان کو دیکھا، ہمارے اقدار یہ ایسے ہیں کہ ہم مہمان کو، چونکہ میرا گھر ہے اسلام آباد، ان سے ملا، مصافحہ کیا، جس کا جواب اس نے یہ دیا، بعد میں اس نے میرے خلاف بیان دیا کہ جی اب بات یہ ہے ان کی طرح جو ہے خاندان کے لوگوں کی جو ہے جوتے تو میں اٹھا نہیں سکتا ہوں، میں ایک وکیل ہوں سپریم کورٹ آف پاکستان کا۔ اور یہ سہیل آفریدی صاحب 9 مئی کے بعد خود چھپے ہوئے تھے ڈر کے مارے، اب یہ انقلابی بن گیا کہ جی میں چیمپئن ہوں۔ وہ چیمپئن جو ہے اس کو تو خان جانتا ہی نہیں ہے۔ مراد سعید کے جو دست شفقت ہیں وہ ان پہ پڑا اور بشرا بی بی نے رضامندی کر دی تو یہ وزیر اعلیٰ بن گیا۔ تو اب ایسے شخص کی جو ہے یعنی نہ یہ اپنے علاقے میں کمپین کر سکا، کارنر میٹنگ تک نہیں کر سکا، اور آ کے مجھے سیاست بتا رہا ہے کہ جناب خان کے گھر کے لوگوں کا منہ پیریے بند کر دینا، کسی کو چھوڑتے ہی نہیں ہے۔ تو یہ سیاست ہم نے نہیں سیکھی ہے کہ لیڈر کے علاوہ کوئی جو ہیں وہ ہمیں تانے دے، ہم پہ الزام تراشیاں کریں اور پھر مجھ سے یہ توقع کرے کہ میں جناب علی مقدس گائے سمجھ کے نظر انداز کروں۔ میں کسی کو معاف نہیں کرتا ہوں اگر وہ مجھ پہ ایگریشن کرتا ہے۔ ٹھیک ہے، اس معاملے پہ دیکھیں نا ذرا، پاکستان تحریک انصاف کے لیے ایک ڈراؤنا خواب رہے ہیں ہمیشہ سے محسن نقوی صاحب، ایک ولن کا کردار رہا ہے ان کا،
پی ٹی آئی یہ سمجھتی ہے، چاہے 26 نومبر ہو، 5 اکتوبر ہو، اس سے پہلے اگر آپ زمان پاک دیکھیں، وہ ہمیشہ سے اس کا ذمہ دار انہی کو ٹھہراتے ہیں. یہ کل سے ایک اچانک سے تھوڑا سا ٹوئسٹ آیا ہے، اننیسیسری کوشچن تھا اور پھر غیر ضروری جواب ایسا لگا موقع کی مناسبت سے کہ علی امین گنڈا پور صاحب نے یہ تک کہہ دیا کہ محسن نقوی صاحب نے عمران خان کی رہائی کے لیے سب سے زیادہ کوشش کی ہے اور فیلڈ مارشل سے بھی بات کی ہے، ان میں سے کسی میں اتنی ضرورت نہیں ہے ایسی بات کرنے کی. آپ کے پاس کیا معلومات ہے؟ حالانکہ آپ خود بھی محسن نقوی صاحب کو بہت زیادہ ذمہ دار ٹھہراتے ہیں ان تمام حالات کا، تو محسن نقوی صاحب کی یہ کوششیں واقعی ہیں؟ دیکھیے، محسن نقوی صاحب نے بطور وزیر اعلیٰ پنجاب خود مجھے گرفتار کیا تھا لاہور میں، جب میں لاہور گیا تھا بطور وزیر داخلہ. پھر انہوں نے مجھے اسلام آباد میں کئی دفعہ گرفتار کیا، اور میں تو اپنے بہت سارے مسائل کا ذمہ دار ان کو سمجھتا آیا ہوں. لیکن جو علی امین خان نے جس کنٹیکس میں بات کی ہے، گرچہ میں ابھی بھی یہ رائے رکھتا ہوں کہ علی امین خان کو شاید اس پہ لب کشائی کرنی ہی نہیں چاہیے تھی، کیونکہ میں جو ہے اپنی ساری کشتیاں جلا چکا ہوں. مجھے نہ سوشل میڈیا کی پرواہ ہے، نہ پی ٹی آئی کی قیادت کی پرواہ ہے، نہ خاندان کے لوگوں کی پرواہ ہے، کیونکہ انہوں نے میرے لیے کوئی سٹیکس چھوڑ ہی نہیں دیے. میں کیا چیز ہار جاؤں گا؟ تو لہذا اب میں کھل کے اپنے جو معافی ضمیر ہے اس کا اظہار کرتا ہوں اور کرتا رہوں گا. تو لہذا میں یہ علی امین خان کے لیے میں یہ ٹرولنگ نہیں دیکھنا چاہتا تھا. انہوں نے جو ان کے حوالے سے بیان دیا، لیکن جس کنٹیکس میں انہوں نے بیان دیا وہ یہ تھا، کئی دفعہ میں نے خود بھی اس کو ایکسپیرینس کیا ملاقاتوں میں. جب بہت زیادہ رکاوٹ آ جاتی تھی تو علی امین خان کو ہی سب اپروچ کرتے تھے. یہ تمام بہنیں، تمام وکلاء، پارٹی کی قیادت ان کی منتیں کرتی تھی ہماری ملاقات کراؤ خان سے. پھر یہ محسن نقوی صاحب کو ریکویسٹ کرتے تھے اور وہ ملاقاتیں کراتا تھا. 26-25 نومبر مطلب یہ ہوا نا کہ پی ٹی آئی کے اس وقت کے جو لوگ تھے وہ صحیح مانتے تھے کہ علی امین گنڈا پور ہر جگہ پہ رابطے میں ہیں، وہ جو 12 اضلاع یا 8 اضلاع پار کر کے وہ جو 26 نومبر کو وہاں سے نکلے تھے، یہ سارے بہت بڑے بڑے کوشچن مارک آ گئے نا اس کے بعد. اگر وہ پشاور سے نکلتے ہوئے وہ ایک سیکنڈ سر پشاور سے نکلتے ہوئے وہ ریلی جس سے متعلق تھے کہ اب ہم کفن پہن کے جا رہے ہیں، ہماری لاشیں واپس آئیں گی، تو یہ تمام چیزیں اب ایک بہت بڑا سوالیہ نشان تو بنتا ہے نا. اس پہ ذرا کچھ کہیے. دیکھیے، یہ لاشیں اور یہ الفاظ تو یاد رہ گئے ہیں، لیکن وہ بھی یاد کریں نا کہ فروری کے بعد سے لے کر علی امین خان کے وزیر اعلیٰ کے ہٹائے جانے تک پی ٹی آئی میں جو تحریک تھی، جو جلسے جلوس تھے، جو قیدیوں کی، جو ملٹری ٹریبیونل کے جو قیدی ہیں، جو مر گئے، شہید ہو گئے، ان کے برسا ان سب کی کفالت کرنا، کروڑوں روپے دینا، پارٹی کو دینا، خان کے وکلاء کو دینا، تمام جلسوں کے لیے اخراجات اٹھانا، پھر تمام جلسوں کی خود قیادت کرنا. پھر یہی علی امین تھا جو جب محسن نقوی صاحب وزیر اعلیٰ تھے پنجاب کے تو ان کو اٹھایا گیا. میں ان کا وکیل تھا. ان کے 10 کے 10 ناخن پاؤں کے اکھاڑے گئے تھے، ان کے بال کاٹے گئے تھے، ان کے پنجاب میں بہت سے جیلوں میں پھرایا گیا تھا. یہ قربانیاں اس کی رہ گئی. پھر 9 مئی کے بعد جو تحریک میں نے شروع کی تو پھر پی ٹی آئی کی قیادت میں یہ ایک واحد علی امین خان تھا جو میرے ساتھ تھا. کوئی ایک لیڈر کا بتا دیں کہ وہ میرے ساتھ تھا یا انہوں نے میرا کوئی ساتھ دیا ہو. میں نے جتنے پروگرام کیے کے پی میں، سندھ میں، وہ تمام یہی کیا کرتا تھا. تو لہٰذا اسی لیے تو میں ان کی بہت ساری قربانیوں کا بھی گواہ ہوں. اب جو ہیں کوئی نکال کے دکھا دے نا، یہ جو بیٹھے ہوئے ہیں اس پہ دھرنے پہ، تو ان کو شرم نہیں آتی ہے؟ 15-20 لوگوں کے یہ بیٹھے ہوئے ہیں، جتنی بڑی پارٹی ہے. وہ ہزاروں لاکھوں لوگ جو ڈی چوک آیا کرتے تھے، ایک تحریک زندہ تھی پارٹی میں، جو ہے ایک جوش و جذبہ تھا. یہ ساری چیزیں جو ہیں علی امین کے جانے کے بعد تو مکمل ہی غرق ہو گئی ہے. اچھا، اگر کریکٹ می اف آئی ایم رانگ، پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں، ووٹر ہیں، سپورٹر ہیں، سوشل میڈیا، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ علی امین گنڈا پور صاحب نے اس پیک کو ہی ختم کر دیا. ہر بار اس پیک پر لے کے گئے پبلک کو اور پھر آرام سے اس دھرنے کو ختم کر دیا گیا، آرام سے وہ ساری موومنٹ ہے اس کو بالکل روک دیا گیا. تو اس کے ذمہ دار بھی علی امین گنڈا پور صاحب ہی ہیں. نہیں، میرا خیال ہے پاکستان تحریک انصاف کی بہت سارے مسائل کا ذمہ دار اس کا سوشل میڈیا ہے. وہ یوٹیوبرز ہیں جو پہلے یہاں اربوں کما گئے. فیض حمید کے سارے ان کے ارکارے بنی ہوئی تھے، چاہے شہباز خلق ہو، چاہے محمود پیرزادہ ہو، یا جو صابر شاکر ہو، یا اور جتنے بھی ہیں. اور انہوں نے سب نے کوئی قبضہ مافیا ہے، کوئی فراڈ ہے، کوئی ٹیکے لیتا ہے. اور یہاں سے جانے کے بعد وہاں یوٹیوب چلانے کے لیے وہاں پہ بھی کروڑوں کما رہے ہیں.
तो इन लोगों ने जो है पार्टी का जो है वो डायरेक्शन संभाली हुई है, इनके डर की वजह से जो पार्टी की क़ियादत है वो भी कोई खुल के बात नहीं कर सकती है, और यही वजह है, और इनको भी इस्तेमाल किया जा रहा है। ये तो सिर्फ दो लोग इनकी नजर में गद्दार नहीं है, बाकी पूरी पीटीआई गद्दार है, एक सलमान अकम राजा और एक अलीमा खानम। अच्छा, एक और चीज भी ना जरा कह दें, आपकी गुफ्तगू से, अली अमीन गंडापुर साहब की गुफ्तगू से, आज मोहसिन नकवी साहब की गुफ्तगू से, चाहे इसके पीटीआई कहती है कि किसी किस्म का सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है अलीमा खान साहबा का, लेकिन आप लोगों की गुफ्तगू से लगता है कि पीटीआई को कंट्रोल दरअसल अलीमा खान साहबा कर रही है। मेरा भी सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, ठीक, अगर वो ये बात करती है तो मैं भी ये बात करता हूँ, करता सारा दिन रात सियासत ही हूँ, और मैं ये कहूँ मेरा सियासत, और ये सियासत कोई गलती तो नहीं है ना। मतलब ये है, मैं तो ये समझता हूँ कि आलालेलान अगर ये कोई आईन के तहत, पार्टी के आईन के तहत कुछ जिम्मेदारियां दे दी जाए ताकि ये मामला जरा रफा हो सके, क्योंकि जिम्मेदारियां हैं ही नहीं, जिम्मेदारियां जिनके हैं उनको अदा करने नहीं दी जा रही है। ठीक ठीक। अच्छा, इसको बताइए, इमरान खान साहब की सेहत को लेकर ना आसिफ अली जरदारी साहब रोजाना कोई ना कोई स्टेटमेंट दे रहे हैं और तसलसल के साथ दे रहे हैं। कभी कहते हैं कि मर्दों की तरह जेल काटने का कहते हैं, कभी कहते हैं सियासत में ऐसा होता है बर्दाश्त नहीं कर सकते तो मदर टेरेसा या क्रिकेट के गॉड बन जाते हैं। आपके जरदारी साहब से अच्छे ताल्लुक है, माजी में आप कह भी चुके कि इस पूरे ऐवान में सदर जरदारी जितनी जेल किसी ने नहीं काटी, तो क्या सदर जरदारी को इस मौके पर ऐसी स्टेटमेंट देनी चाहिए? मुझे बहुत अफसोस हुआ उनका ये स्टेटमेंट सुन के, खुद ये जेल में रहे हैं और 11 साल जेल बहुत ज्यादा हैं, लेकिन जो अल्फाज उन्होंने खान के लिए इस्तेमाल किए, और वो 1.5 साल उसके नहीं हुए, ये 2.5 साल हो गए, ये 1 साल खाने का भी कोई जवाब नहीं था कि 2.5 को आप 1.5 बना रहे हैं। फिर जिस तरीके से जेल ये काट रहे हैं, जिस तरीके से वो जेल काट रहे हैं, लेकिन मैं नहीं चाहता हूँ कि मैं पीटीआई के दोस्तों की जो है वो पीपल पार्टी के दोस्तों की दिल आजारी करूँ, लेकिन जरदारी साहब ने जो है वो बहुत ज्यादती की, हद कर दी अपने बयान में, और मेरा ख्याल नहीं है कि कोई हमदर्दी अब इनके साथ रह गई है मेरी। ठीक, बहुत शुक्रिया। मेंबर कौमी असम्बली शेर अफजल मुनव्वर साहब हमसे बात कर रहे थे। मजीद बात कर रहे थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के डिप्टी सेक्रेटरी जनरल फिरदौस शमीम नकवी साहब से। नकवी साहब, बानी पीटीआई से आज भी किसी की मुलाकात नहीं हुई, अलबत्ता वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब ने कहा है कि डॉक्टर नदीम कुरैशी को पीटीआई के कहने पर ही मेडिकल बोर्ड में शामिल किया गया था, और उन्होंने अलीमा खान साहबा के ऊपर इल्ज़ाम लगाया कि वो बीमारी को कैश करा रही हैं। नकवी साहब, अब जबकि आंख में बेहतरी भी आने लगी है, फिर क्यों पीटीआई सियासत कर रही है, और आप कैसे देखते हैं मोहसिन नकवी साहब के बयान को? मेरे ख्याल से नहायत ही बेहुदा किस्म का बयान है। इसी के पीटीआई का जो कंसर्न्स हैं, वो पहली कंसर्न तो ये है कि इमरान खान की ये कंडीशन अकर क्यों हुई। वो जब तक टोटल मेडिकल चेकअप नहीं होगा, तो सिर्फ नदीम कुरैशी जो है वो एक आई स्पेशलिस्ट हैं, वो वैस्कुलर नहीं है, वो ब्लड प्रेशर के जो बढ़ा है उसका वजह नहीं बता सकते, डाइट है क्या चीज है, पहले कॉज पता चलेगा, फिर उसके बाद उसका ट्रीटमेंट डिटरमिन किया जाएगा। इसे कि ये चीजें खुद ब खुद तो नहीं होती, इसके पीछे कॉज एंड इफेक्ट है, और यही हम बात कर रहे हैं कि इमरान खान साहब का एक कंप्लीट मेडिकल चेकअप की जरूरत है, जिसमें उनके जो परमानेंट, आज की बात नहीं है, खान साहब कॉन्स्टेंटली जो है उनके 2 डॉक्टर आसिम और डॉक्टर फैसल उनको हेल्थ को मॉनिटर करते आए हैं, उनकी प्रेजेंस भी जरूरी है, so that they can observe themselves। इनका दोनों का रिकॉर्ड भी ऐसा है कि उन्होंने आज तक कोई पॉलिटिकल स्टेटमेंट भी नहीं दिया, दो वेरी क्लोजली एसोसिएटेड विद शौकत खानम एंड पीटीआई। सर, इस पर जरा रिस्पॉन्ड कीजिएगा कि अली अमीन गंडापुर साहब ने अलीमा खान को भी तनकीद का निशाना बनाया और कहा है कि उन्होंने मेरी मंजी ठोकी है, क्योंकि जब मैं वज़ीर आला था तो मेरी मुलाकातों पर सवालात उठाए जाते थे, और आज इमरान खान साहब से मुलाकातें ही नहीं हो रही। ये देखिए, अब आप भी जमालों का किरदार ना अदा करें, जो मुझे करना होगा उनके साथ वो पार्टी के अंदर बैठ के करूंगा, मैं पब्लिकली आपके प्लेटफॉर्म पे या उसके अवाम के लिए नहीं। ऑब्वियसली आई डोंट थिंक सो दैट अली अमीन गंडापुर का स्टेटमेंट इज एन एप्रोप्रिएट स्टेटमेंट, स्पेशली तारीख के इस मोड़ के ऊपर और इन हालात में जिससे हम गुजर रहे हैं। और इस खबर में कितनी सदाकत है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बुशरा बीबी और अलीमा खान साहब से मुतल्लिक बयानात पर साबिक वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर साहब हैं, उनके खिलाफ कोई एक्शन लेने का फैसला किया है। बताइएगा ये एक्शन किस किस्म का होगा? गंडापुर साहब दोबारा से एक्टिव हुए हैं, उस वजह से क्या क्या चीज़ें ये जाहिर कर रही हैं? मेरे ख्याल से पहली चीज तो ये कि एक्शन होगा, तंबीह होगी, बातचीत होगी, समझाया जाएगा,
सीनियर्स बैठेंगे, उनसे उनको वजूहात पूछी जाएंगी, सबूत मांगे जाएंगे कि वो क्यों कह रहे हैं, उसके बाद ही कोई एक्शन होगा। ही इज अ सीनियर मेंबर ऑफ द पार्टी, उनकी बहुत सारी कुर्बानियां हैं, हम उनको सराहते हैं, उन्होंने जैसे सोबतों से गुजरे हैं उसका भी हमें अंदाजा है, और पुराने मेंबर हैं पार्टी के, तो वो काबिल एहतराम भी हैं, लेकिन नोबडी इज अबव डिसिप्लिनरी एक्शन। ये नहीं है कि अगर मैं सीनियर हूं और पार्टी का इस वक्त सीनियर मोस्ट एक्टिव मेंबर हूं तो मैं जो कहूंगा वो जायज हो जाएगा। पार्टी की एक पॉलिसी है, पार्टी का एक मतबा नजर है, मुझे किस फोरम पे क्या बात करनी चाहिए उसका मुझे एहसास होना चाहिए। अगर मैं उसका नाजायज फायदा कोई उठा के बात करूंगा जिससे पार्टी को फायदे के बजाय नुकसान पहुंचेगा तो मुझे जवाबदेह होना लाजिम है। बहुत शुक्रिया। एडिशनल सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फरदौस शमीम नकवी हमसे बात कर रहे थे। पाकिस्तान फ्रंट इस ब्रेक के बाद। जेनेवा में ईरान और अमेरिका के दरमियान जौहरी तनाज़े पर मुज़ाकरात का दूसरा दौर हुआ। मुज़ाकरात के इस राउंड में अमेरिका की नुमाइंदगी अमेरिकी एलची स्टीव विटकॉफ और अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के दामाद जैरेड कुश्नर ने की, जबकि ईरान की जानिब से वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने इस बैठक में शमूलियत इख्तियार की। इससे पहले अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि वो जेनेवा मुज़ाकरात में बिलवास्ता शामिल होंगे। एयरफोर्स वन में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए सदर ट्रंप ने कहा कि माजी में ईरान ने मुज़ाकरात के दौरान सख्त मौक़िफ़ अपनाया, ताहम गुज़िश्ता बरस अमरीकी कार्रवाइयों के बाद तेहरान को अपने रवैये के मुमकिन नताइज का अंदाज़ा हो गया है। उनके बकौल इस बार ईरान ज़्यादा संजीदा दिखाई दे रहा है और किसी मुमकिन मुआहदे तक पहुँचने में दिलचस्पी भी रखता है। सफारतकारी के साथ साथ मशरिक़ वुस्ता में बड़ी जंग के बादल भी मंडलाने लगे हैं। BBC रिपोर्ट करता है कि अमरीकी बहरी बेड़ा USS इब्राहिम लिंकन ईरान के करीब पहुंच गया है और फासले में सिर्फ 700 किलोमीटर रह गया है। अमरीका के पास ईरान पर यौमिया 800 हमलों की सलाहियत हासिल हो गई है। मशरिक़ वुस्ता में अमरीकी जंगी जहाज़ों की तादाद बढ़कर 12 हो गई है। बहरी बेड़े में 3 गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर्स, F-35 फाइटर जेट समेत 90 तैयारे और 5680 एहलकार मौजूद हैं। दुनिया का सबसे बड़ा अमरीकी जंगी जहाज USS जेराल्ड R. फोर्ड भी 3 हफ्तों के अंदर मशरिक़ वुस्ता पहुंचने वाला है। रॉयटर्स रिपोर्ट करता है ईरान ने खुद पीर के रोज अबनाए हर्मुज़ में एक फौजी मशक का आगाज किया, जो खलीजी अरब रियासतों से एक अहम बैनुल-अक़वामी आबी गुजरगाह और तेल बरामद करने वाला रास्ता है। रॉयटर्स के मुताबिक वाशिंगटन और इसके करीबी इत्तेहादी इसराइल का ख्याल है कि ईरान जौहरी हथियार बनाना चाहता है जिससे इसराइल के वजूद को खतरा हो सकता है। ईरान का कहना है कि उसका जौहरी प्रोग्राम खालिस्तन पुरअमन है, हालांकि इसने यूरेनियम की अफजूदगी बिजली की पैदावार के लिए दरकार अफजूदगी से कहीं ज्यादा और बम के लिए जरूरी है। रिपोर्ट के मुताबिक तेहरान का कहना है कि वो पाबंदियों में रिलीफ के बदले में सिर्फ अपने जौहरी प्रोग्राम पर पाबंदियों पर बात करने के लिए तैयार है और वो यूरेनियम की अफजूदगी को मुकम्मल तौर पर तर्क नहीं करेगा और ना ही अपने मिसाइल प्रोग्राम पर बात करेगा। दूसरी जानिब बांग्लादेश में जेनजी के इनकलाब के बाद नए जमहूरी सफर का आगाज हो गया है। बांग्लादेश के हालिया इंतखाबात में कामयाबी हासिल करने वाले तारिक रहमान ने बतौर वजीर आजम हलफ उठा लिया है। बांग्लादेश के सदर शहाबुद्दीन ने जातीय सभा भवन के साउथ प्लाजा हॉल में तारिक रहमान से हलफ लिया। हलफ बर्दारी की तकरीब में पाकिस्तान के वजीर मनसूबाबंदी हसन इकबाल समेत मुख्तलिफ ममालिक के नुमाइंदे भी मौजूद थे। 12 फरवरी 2026 को मुनक़िदा इंतखाबात में BNP ने 209 नशिस्तें जीतकर सबसे बड़ी सियासी जमात के तौर पर उभरी थी, जबकि जमात इस्लामी और दीगर इत्तेहादी जमातों ने मजमूई तौर पर 77 नशिस्तें हासिल की। तारिक रहमान के वजारत उज़्मा का हलफ उठाने के साथ ही बांग्लादेश में डॉक्टर महमूद यूनुस की सरबराही में कायम होने वाली अबूरी हुकूमत का खात्मा हो गया है। मोहम्मद यूनुस अगस्त 2024 में खुद साख्ता जलावतनी खत्म करके वतन वापस लौटे थे और इक़्तिदार संभाला था। उनकी वापसी इस वक्त हुई थी जब भारतीय हिमायत याफ्ता साबिक वज़ीर आज़म शेख हसीना की सख्त गिर हुकूमत को तलबा की क़यादत में होने वाली अवामी तहरीक ने इक़्तिदार से हटा दिया था। बांग्लादेश के अबूरी सरबराह मोहम्मद यूनुस जाते जाते अपनी आखिरी तकरीर में भारत को मिर्चें लगाकर गए। भारतीय अखबार इंडिया टुडे के मुताबिक बांग्लादेश के अबूरी सरबराह और नोबेल इनाम याफ्ता मोहम्मद यूनुस ने अपनी इख्तितामी तकरीर में भारत को तनकीद का निशाना बनाया। रिपोर्ट के मुताबिक तकरीबन 25 मिनट पर मुहित तकरीर में मोहम्मद यूनुस ने कहा कि बांग्लादेश के खुले समंदर के जरिए भारत के ज़ेर इंतज़ाम शुमाल मशरिकी 7 रियासतें, जिन्हें 7 सिस्टर्स कहा जाता है, उनके लिए मुआशी तरक्की के लिए वसी मौके फराहम कर सकता है। जोग्राफियाई तौर पर बांग्लादेश भूटान, चीन और म्यांमार से घिरी हुई है, यानी उनका समंदर से बराह रास्त कोई राब्ता नहीं है। इंडिया से ज़मीनी राब्ता सिर्फ शिलीगुड़ी राहदारी के जरिए ही है, इसलिए मोहम्मद यूनुस के बयान पर गुज़श्ता साल भी तनाज़ा हुआ था। 7 सिस्टर्स की एक रियासत अरुणाचल प्रदेश पर चीन पहले ही दावा करता है। चीन इसे जनूबी तिब्बत कहता है। यहाँ तक कि चीन ने अरुणाचल प्रदेश के कई इलाकों के नाम चीनी ज़ुबान में भी रख दिए हैं। ऐसे में भारत के लिए बांग्लादेश में हुकूमत की तब्दीली एक अहम स्ट्रेटेजिक पेशरफ्त है, जो कि 7 सिस्टर्स के तनाजुर में भारत के लिए सफारती और मुआशी तवाज़ुन का नया चैलेंज पैदा कर सकती है। पाकिस्तान फ्रंट से सलमान हैदर को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।